أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنتم عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير صدق اللہ العظیم. جب کہے گا اللہ اے عیسیٰ ابن مریم کیا تو نے کہا تھا لوگوں سے کہ بنا لو مجھے اور میری ماں کو دو معبود اللہ کے سوا, وہ جواب دیں گے کہ پاک ہے تو نہیں زیب دیتا مجھے کہ کہوں میں ایسی بات جس کا نہیں مجھے کوئی حق, اگر میں نے ایسی بات کہی ہوتی تو بے شک تجھے اس کا علم ہوتا, تو جانتا ہے وہ جو میرے دل میں ہے اور نہیں جانتا میں جو تیرے جی میں ہے, بے شک تو جاننے والا ہے غیب کی باتوں کا. نہیں کہا میں نے ان کو ان سے مگر وہ کہ حکم دیا تو نے مجھے جس کا کہ عبادت کرو اللہ کی جو رب ہے میرا رب ہے تمہارا, اور تھا میں ان میں نگران جب تک میں رہا ان میں, پھر جب اٹھا لیا تو نے مجھے تو تھا تو نگبان ان پر, اور تو ہر چیز پر نگران ہے اور تو ہر چیز پر نگران ہے. اگر عذاب دے تو انہیں تو بے شک وہ بندے ہیں تیرے, اور اگر معاف کر دے انہیں تو بے شک تو ہر چیز پر غالب بڑی حکمت والا ہے. فرمائے گا اللہ یہ دن ہے کہ نفع دے گی سچوں کو ان کی سچائی, ان کے لیے ہے جنتیں کہ بہتی ہیں جن کے نیچے نہریں, رہیں گے ان میں ہمیشہ, راضی ہوا اللہ ان سے اور راضی ہوئے وہ اللہ سے, یہی ہے بڑی کامیابی. اللہ ہی کی ہے حکومت آسمانوں میں اور زمین میں اور ان پر جو ان میں ہیں, اور وہ ہر چیز پر پوری طرح قادر ہے. صدق اللہ العظیم.